वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 मई 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज घर में पुरसुकून माहौल रहेगा। बड़े लोगों का ताउन आपके इमेज को मज़ीद बेहतर बनाएगा। आज आपको किसी तकरीब में शिरकत का दावतनामा मौसूल होगा। दोस्तों और रिश्तेदारों से मुलाकात खुशी का बाइस बनेगी। अपनी और अपने ख़ानदान की राहतों को पहले रखें, लेकिन ये भी जहन में रखें कि अखराजात के मामले में बहुत फ़राग़ दिल होना अच्छी बात नहीं है। ये वक्त जज्बाती होने की बजाय अमली होने का है। आज आपका कोई करीबी शख्स आपकी परेशानियों का सबब बन सकता है। आज अपने मौजूदा काम के अलावा दीगर चीज़ों में दिलचस्पी लें। आज कोई नया फ़ैसला ना करें, नुकसान का भी इम्कान है। लोहे या मशीनरी से मुतल्लिक काम में मुनाफा होगा। आज आपको अपने काम में बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। शादीशुदा ताल्लुकात अच्छे रहेंगे और हम आहंगी भी अच्छी रहेगी। आज थकावट और नींद की कमी की वजह से आप कमज़ोरी महसूस करेंगे, जो आपके काम करने की सलाहियत को भी मुतासिर करेगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी अमलियत और ताउन मोहब्बत के एहसास को गहरा करेगा। आज आपका साथी आपकी कोशिशों की तारीफ़ करेगा और ये आपके ताल्लुकात में एक नई तवानाई लाएगा। लिहाजा अपने अमल के ज़रिए अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने से महरूम ना हो। ये आपके तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का वक्त है, जो आपको और आपके साथी को मज़ीद ताकत फ़राहम करेगा। टॉरस बुर्ज सोर। आज सियारों की पोजीशन आपको कुछ ख़ास देने के हक़ में है, इसलिए जाँ फ़िशानी से काम करें और वक्त का भरपूर फ़ायदा उठाएं। आज आपके अच्छे इंतज़ाम की वजह से ख़ानदान और काम से मुतल्लिक सरगर्मियों में मुनासिब तवाज़ुन रहेगा। रिश्तों में मिठास भी आएगी। नामालूम लोगों से रब्ता ना रखें, दूसरी सूरत में आप इसकी वजह से मुसीबत में पड़ सकते हैं। पड़ोस में किसी बात को लेकर तनाव हो सकता है। अपनी फ़ितरत में मस्बतियत को बरकरार रखें। वालिदा की सेहत के बारे में तशवीश हो सकती है। काम के मुकाम पर कोई नया काम शुरू करने का मंसूबा बनाया जाएगा, लेकिन मतलूबा नताइज हासिल करने में वक्त लगेगा। शराकती कामों में काम करने का तरीका बेहतर होगा, क्योंकि गलत फहमियाँ दूर होंगी। सरकारी दफातर में काम करने वाले लोगों को परेशानी की वजह से कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। आज आपके काम में शरीके हयात का ताउन आपकी परेशानियों को कम करेगा। अपने प्यारे साथी से मुलाकात आपके दिमाग को भी सुकून देगी। आज जोड़ों के दर्द जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। भारी खाने से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने ताल्लुकात के लिए तवील मुद्दती अहदाफ तय करें और इनके हसूल के लिए एक साथ मंसूबा बनाएं। अपने रिश्ते में मज़ीद कुर्बत और मोहब्बत लाने के लिए इस मस्बत पहलू को इस्तेमाल करें। इस वक्त मुस्तकबिल के अहदाफ पर बात करना भी फ़ायदेमंद होगा। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज किसी तजर्बाकार शख्स की रहनुमाई से आपके मसाइल का सही हल मिल जाएगा और फ़ायदेमंद बातों पर भी बात होगी। अगर आप कोई गाड़ी या जायदाद ख़रीदने का सोच रहे हैं, तो आज ही इस पर संजीदगी से अमल करें। आज कर्ज से मुतल्लिक कोई काम ना करें, यह फ़ायदेमंद नहीं होगा, बल्कि ये आपके बाहमी ताल्लुकात को ख़राब करेगा। ख्याल रहे कि पड़ोसी से लड़ाई की सूरत हाल भी पैदा हो रही है। अपने जज्बात को काबू में रखें। आज आप सही फ़ैसला कर सकेंगे। अभी काम में ज़्यादा फ़ायदे की उम्मीद ना रखें, ताहम आपका कारोबारी काम कुछ काबिल एतमाद जमातों की मदद से जारी रहेगा। सरकारी मुलाजमत करने वालों को इनकी लापरवाही की वजह से आला अफसरान की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। आज मोहब्बत के रिश्तों को जल्द शादी में बदलने का मौका मिलेगा। ख़ानदानी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। अपनी इस्तात से ज़्यादा काम ना करें और मुनासिब आराम भी करें। थकावट और तनाव की वजह से कमज़ोरी और जोड़ों के दर्द वगैरह जैसे मसाइल होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग खाकस्तरी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کے تعلقات میں نئے امکانات تلاش کرنے کے لیے ایک سازگار وقت ہے۔ اگر آپ دونوں کچھ عرصے سے کسی مسئلے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو کچھ دلچسپ خیالات کا تبادلہ آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکتا ہے۔ آج آپ کے لیے مختصر لیکن گہری گفتگو کرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ سوچ سمجھ کر وقت گزارنے کا موقع ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج اگر کوئی کام آپ کی خواہش کے مطابق مکمل ہوا ہو تو آپ کا حوصلہ اور اعتماد بڑھے گا اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ اگر جائیداد سے متعلق کوئی معاملہ زیر التوا ہے تو آج ہی اس پر توجہ دیں۔ رشتوں میں مٹھاس برقرار رکھنے کے لیے سمجھداری اور صبر کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس وقت بھائیوں میں کسی نہ کسی قسم کی تفرقہ پیدا ہو رہا ہے۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ اپنی توجہ اپنی پڑھائی سے نہ ہٹائیں اور اپنا وقت فضول سیر و تفریح میں ضائع نہ کریں۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے ترقی کے اچھے امکانات ہیں۔ اس وقت کاروبار میں نقصان کا امکان ہے۔ کسی بھی قسم کی سرمایہ کاری کرتے وقت اپنے بجٹ کو ذہن میں رکھیں۔ خاندان کے کسی فرد کی کامیابی سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ ایک یادگار ڈنر اور تفریح پروگرام کا بھی منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ موجودہ موسم اور آلودگی سے خود کو بچائیں۔ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر صحت مند اور توانا محسوس کریں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے خیالات اور احساسات کو واضح طور پر بیان کریں کیونکہ اس سے باہمی افہام و تفہیم میں اضافہ ہوگا۔ ایک ساتھ گزارے لمحات خاص ہوں گے۔ چھوٹے سوچے سمجھے اشارے اور آپ کی عملی مدد آپ کے ساتھی کے دل کو چھو لے گی۔ یہ آپ کے ساتھی کی جذباتی ضروریات کو سمجھنے اور ان کی مدد کرنے کا وقت ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج اہل خانہ کی رہنمائی سے زیر التوا کام آسانی سے مکمل ہوں گے۔ اپنے کام کو صرف بات کے لیے ملتوی نہ کریں۔ آپ اپنی صلاحیتوں اور قابلیت کے ذریعے گھر اور کام کے درمیان کامل توازن برقرار رکھیں گے۔ کسی خاص چیز کی خریداری کا منصوبہ بھی بنایا جائے گا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے اداس ہونا اچھی بات نہیں ہے۔ اگر آپ جائیداد سے متعلق کوئی سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس کے کاغذات وغیرہ کو اچھی طرح چیک کریں۔ سیاست یا سماجی سرگرمیوں سے کچھ فاصلہ رکھیں۔ کام میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ اگر آپ کسی بااثر کاروباری شخص سے مدد لیں تو آپ کا کام ہو سکتا ہے۔ نوجوانوں کو کیریئر سے متعلق کچھ مواقع ملنے سے راحت ملے گی۔ پراپرٹی ڈیلنگ سے وابستہ افراد اپنے اہداف کے حصول میں کامیاب ہوں گے۔ میاں بیوی کا ایک دوسرے سے بہت زیادہ توقعات تعلقات میں تلخی لائے گا۔ کچھ ذاتی آزادی دینا بھی ضروری ہے۔ شادی سے باہر محبت کے معاملات سے دور رہیں۔ آج زیادہ دماغی کام کی وجہ سے سر میں بھاری پن اور تھکاوٹ ہو سکتی ہے۔ مناسب آرام کرنے اور غذائیت سے بھرپور غذا کھانے سے آج آپ صحت مند رہیں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ ٹھوس اور عملی اشاروں سے اپنے ساتھی کے لیے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ چھوٹے لیکن اہم اشارے آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکتے ہیں۔ آج آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کے لیے وقت بہتر ہے، لہٰذا اپنے ساتھی کے ساتھ تفریح اور تخلیقی سرگرمیوں میں حصہ لیں، چاہے یہ فن ہو، موسیقی ہو یا ایک ساتھ مل کر کسی نئے پروجیکٹ پر کام کرنا۔ یہ آپ کو ایک دوسرے کے مزید قریب لے آئے گا۔ ورگو، برج سملہ۔ بزرگوں کی مہربانی اور تعاون آج آپ پر قائم رہے گا۔ ان کی عزت کو برقرار رکھیں۔ بچوں کی طرف سے کسی بھی جاری مسئلے کا حل ملنے کے بعد ذہنی سکون ملے گا۔ آپ اپنے ذاتی کام پر مناسب توجہ دے سکیں گے۔ رشتہ داروں کی اچانک آمد آپ کے اہم کام میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی معاملے پر خاندان میں ناراضگی ہو سکتی ہے، لہٰذا نظم و ضبط برقرار رکھنے کو اپنی ترجیح بنائیں۔ آج کام کے ساتھ ساتھ رشتوں کو مضبوط رکھنے کی بھی ضرورت ہے۔ آج اپنے کام کی جگہ پر اپنے آپ پر نظر رکھنا یقینی بنائیں۔ ملازمین سے کام کرواتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ تھوڑی سی لاپرواہی بھی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ سے متعلق کام منافع بخش رہے گا۔ کسی ہدف کے حصول کے بعد ملازمت پیشہ افراد کے لیے پروموشن کا اچھا امکان ہے۔
آج آپ خاندان کے افراد کے ساتھ تفریح میں خوشگوار وقت گزاریں گے۔ اس سے باہمی تعلقات میں مٹھاس برقرار رہے گی اور رشتوں میں بھی قربت رہے گی۔ آج موجودہ موسم کی وجہ سے سستی جیسی کیفیت پیدا ہوگی۔ ورزش، یوگا وغیرہ پر بھی توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے منصوبہ بند اور ٹھوس اقدامات کریں گے جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ یاد رکھیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر توجہ دینا آپ کے تعلقات کو گہرا کر سکتا ہے۔ کیا آپ کا ساتھی اپنی پسندیدہ چیزیں لا سکتا ہے؟ کیا آپ ان کے لیے کچھ خاص بنا سکتے ہیں؟ ان باتوں پر توجہ دے کر آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ایک نیا اور بہتر رشتہ بنا سکتے ہیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج اپنے خیالات میں مثبتیت برقرار رکھنے سے آپ اپنے کام کو بہترین طریقے سے مکمل کر سکیں گے۔ آج خاندان میں کچھ طویل المدتی فائدے کے منصوبوں پر بھی بات ہو سکتی ہے۔ کچھ عرصے سے چلی آ رہی کسی پریشانی کا حل ملنے سے ذہنی سکون رہے گا۔ آج اپنی فطرت میں انا کا احساس نہ آنے دیں۔ اس کی وجہ سے جو کام مکمل ہو رہا ہے اس میں رکاوٹ آ سکتی ہے۔ اپنے بھائیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں۔ خرچ کرتے وقت آپ کو اپنے بجٹ کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے۔ نوجوانوں کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مزید محنت کرنا ہوگی۔ کیریئر میں وقت سازگار ہے۔ آپ اپنی قابلیت اور محنت سے کام پر کسی خاص کام کو آسانی سے مکمل کر سکتے ہیں۔ کسی نئے منصوبے پر کام کرنے کے لیے پارٹی کے ساتھ بات چیت بھی شروع ہو سکتی ہے۔ سرکاری کاموں میں آپ کا تعاون قابل ستائش رہے گا۔ میاں بیوی کے درمیان کسی چھوٹی بات پر جھگڑا ہو سکتا ہے۔ احتیاط کریں کہ گھر کے معاملات باہر نہ جائیں۔ سروائیکل اور سر درد جیسے مسائل سے بچنے کے لیے باقاعدہ ورزش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ وقت گزاریں اور پرانے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ وقت آپ کے پیار کے رشتوں کو مضبوط کرنے کا ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو کسی دلچسپ شخص سے ملنے کا امکان ہے، تاہم صبر کریں اور چیزوں کو آہستہ آہستہ چلنے دیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ اسکارپینز کے لیے سیاروں کی پوزیشنوں میں مثبت تبدیلی آ رہی ہے۔ منصوبہ بند طریقوں سے کاموں کی تکمیل اور آپ کو کامیابی دلائے گی۔ آپ کی پوری توجہ آج آپ کی ذاتی اور خاندانی سرگرمیوں پر مرکوز رہے گی۔ آپ کو اپنے خاندان کے بزرگوں کی طرف سے نعمت کے طور پر تحفہ مل سکتا ہے۔ گاڑی یا جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے اس وقت حالات زیادہ سازگار نہیں ہیں۔ طلباء اور نوجوانوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے مستقبل سے متعلق کام پر توجہ دیں۔ انہیں اچھے نتائج حاصل کرنے کے لیے مزید کوششیں کرنا ہوں گی۔ شراکت داری سے متعلق کام میں پرانے منفی مسائل کو نظر انداز کریں اور صرف موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ اس وقت کام میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کرنا نقصان دہ ہوگی۔ دفتر کے تمام افسران پر آپ اپنا غلبہ برقرار رکھیں گے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ آج بہت زیادہ کام کا اثر آپ کی جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ کو بڑھا سکتا ہے۔ اپنے کھانے کے نظام کو بھی بہتر بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ سنگلز کے لیے آج آپ کسی سے مل سکتے ہیں جو آپ کو اپنی شدت سے مو لے گا، جبکہ کشش مضبوط ہے۔ کسی بھی سنجیدہ چیز میں کودنے سے پہلے اپنا وقت نکالنے میں محتاط رہیں۔ اس پر غور کریں کہ آپ رشتے میں واقعی کیا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ مرحلہ خود آگاہی اور سوچ سمجھ کر انتخاب کا مطالبہ کرتا ہے۔ پیدا ہونے والے گہرے جذبات کو گلے لگائیں اور انہیں بامعنی روابط کی طرف لے جانے دیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کے دن کا آغاز کسی اچھی سرگرمی سے ہوگا۔ اپنے روزمرہ کے معمولات کے ساتھ ساتھ بیرون ملک سے متعلق معلومات پر بھی
तवज्जो दें। आज आपको कोई अच्छी खबर मिलेगी जो मुस्तकबिल में फ़ायदा मंद साबित होगी। औलाद की ख्वाहिश रखने वालों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। अपने काम में मसरूफ़ रहें। बाज़ औक़ात आपका मुस्तनद और नाराज़ लहजा आपके अपने काम में रुकावट बनता है, इसलिए अपनी फ़ितरत को आरामदेह और काबू में रखना बहुत ही ज़रूरी है। किसी भी किस्म की कागज़ी कार्रवाई को एहतियात से करें। अगर आप किसी के साथ शराकत दारी के हवाले से बातचीत कर रहे हैं तो इसे संजीदगी से लें। यह शराकत दारी मुस्तकबिल में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। मल्टी नेशनल कंपनीज़ में काम करने वाले अफराद को काम का बोझ बढ़ने की वजह से ओवर टाइम काम भी करना पड़ेगा। मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार और पुरअमन ताल्लुकात रहेंगे। आज आप अपने अंदर कमज़ोरी और थकावट महसूस करेंगे। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग खाकस्तरी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए एक दिलचस्प दिन होने वाला है। आपकी बेसाख्ता और एडवेंचर की हौसला अफजाई की जाती है। ये तफरी और दिलचस्प सरगर्मियों के ज़रिए अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को गहरा करने का एक बेहतरीन वक्त है। एक हैरत अंगेज़ सैर का मंसूबा बनाएं या एक साथ मिलकर एक नया शौक़ दरियाफ्त करें। मुश्तरका तजर्बात का सनसनी आपको मज़ीद करीब ले जाएगी। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज एक फ़ायदेमंद सूरत हाल बरकरार है। नए मंसूबों और कामों में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी। तरक्की की नई राहें भी मिलेंगी। रिश्तेदारों से मुलाकातों का सिलसिला होगा। अपने बच्चों की तरफ से कोई अच्छी खबर मिलने के बाद आप खुश होंगे। ख़ानदान के किसी फ़र्द की बीमारी की वजह से आपका अहम काम रुक सकता है। कुछ लोग हसद की वजह से आपकी पीठ पीछे आपको बुरा भला कह सकते हैं। ऐसे लोगों से फ़ासला रखें, लेकिन इनसे लड़ाई में ना पड़ें। अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। आज आपको अपने काम की जगह पर अपने साथियों और मुलाजमीन से ताउन हासिल रहेगा। बहुत ज़्यादा लापरवाही और फजूल कामों में अपना वक्त ज़ाया करने की बजाय सिर्फ अपने काम पर तवज्जो दें। दफ्तर में अपने काम में छोटी सी लापरवाही की वजह से आप तनाव का शिकार रह सकते हैं। कोई अच्छी खबर मिलने की वजह से घर में खुशी का माहौल रहेगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में कुर्बत रहेगी। सेहत का कोई पुराना मसला दोबारा पैदा हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप दोनों के दरमियान ताल्लुकात की गहराई को समझने और इसे मजबूत करने का सही वक्त है। और अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी का मुजस्सिम है। ये एक बामायनी कनेक्शन बनाने का एक बेहतरीन मौका है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आप अपने अंदर बेपनाह एतमाद और तवानाई महसूस करेंगे। समाजी खिदमात से मुतल्लिक सरगर्मियों में भी आपका ख़ुसूसी ताउन रहेगा। सरमायाकारी के लिए वक्त साजगार है। बस इस बात को यकीनी बनाएं कि आपको इसके बारे में मुकम्मल मालूमात मिल जाएं। किसी भी मसले पर रद्द अमल ज़ाहिर करने से पहले अच्छी तरह सोचें। जल्दबाजी और गुस्सा सूरत हाल को मज़ीद ख़राब कर सकता है। फजील चीज़ों पर पैसा ज़ाया ना करें। अपने बजट का ख्याल ज़रूर रखें। आज अपनी कारोबारी सरगर्मियों का संजीदगी और बारीक बीनी से जायज़ा लेने की ज़रूरत है। मौजूदा माहौल में ज़्यादा मुनाफे की उम्मीद ना रखें। ज़्यादा काम की वजह से आज आपको दफ्तर का काम घर से करना पड़ सकता है। आज काम में मुसलसल सुस्ती ख़ानदानी ज़िंदगी को भी मुतासिर कर सकती है, लेकिन आपको अपने जीवन साथी और बच्चों से भरपूर ताउन मिलेगा। आज सेहत में छोटे उतार चढ़ाव को भी हल्का ना लें। थोड़ी सी एहतियात आपको मुकम्मल सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन इन लोगों के लिए ख़ास तौर पर पुरकशिश वक्त है जो सिंगल हैं। आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा होंगे जिसके ख़यालात और मशागिल आपसे मुख्तलिफ हों। इस सूरत हाल से भरपूर फ़ायदा उठाएं और नए रिश्तों की तरफ बढ़ें। मुनफरिद अफराद की तरफ आपकी कशिश आपको नई मोहमजोई और मोहब्बत के इम्कानात की तरफ ले जा सकती है। पाइसेस, बुर्ज हूत।
آج کچھ ذاتی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن آپ پریشان ہونے کی بجائے اس صورتحال کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں گے اور کامیاب بھی ہوں گے۔ خاندان کے کسی فرد کی کامیابی سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ گھر میں بھی کسی نیک کام سے متعلق منصوبے بنائے جائیں گے۔ اخراجات کے معاملات میں احتیاط کی ضرورت ہے۔ دوسروں کو مشورہ دینے کی بجائے اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں۔ آج آپ پوری سنجیدگی سے کام لیں گے۔ صرف اس وقت یہ ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ آپ کے کاروباری راز افشا نہیں ہو رہے ہیں۔ شراکت داری سے متعلق کاروباری سرگرمیوں پر نظر رکھیں، کسی قسم کا فراڈ ہو سکتا ہے۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ دوستوں کے ساتھ خاندانی ملاقات بھی ممکن ہے۔ آپ اپنے ساتھی سے بھی مل سکتے ہیں۔ آلودگی اور بھیڑ والی جگہوں پر جانا انفیکشن جیسے حالات کا باعث بن سکتا ہے۔ خواتین کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسنز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی بہت حساس اور جذباتی ہو سکتی ہے۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرا تعلق قائم کرنے کا بہترین وقت ہے۔ ان سے اپنے دل کی بات کریں اور ایک دوسرے کے لیے اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ تعلقات میں ایک نئی گہرائی اور افہام و تفہیم کا تجربہ ہوگا جو آپ دونوں کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔